1967 की जंग में इसराइल को जो फतह हासिल हुई उसकी सेलिब्रेशन के लिए जेरूशलेम डे मनाने की नीयत से 7 मई 2021 को इसराइली पुलिस मस्जिद अक्सा के इहाते में घुस आई, वहां पे तोड़ फोड़ की और आग लगा दी। फ़लस्तीनी मुसलमान रोज़े की अफ्तारी के बाद अपनी इबादत में मसरूफ़ थे। गोलियों की बौछार ने निहत्ते मुसलमानों पे क़यामत ढा दी। 53 फ़लस्तीनी इंतहाई शदीद ज़ख्मी हुए। इस वाक़े को 1 हफ्ते से ज़ायद का अरसा हो चुका है। दिन ब दिन लड़ाई की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है। फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान आखिर मसला क्या है? इस मसले को सही तौर पे समझने के लिए हमें हिस्ट्री में बहुत पीछे जाना पड़ा, और जब हमने तारीख के औराक छाने तो कई चौंका देने वाले इंकशाफात हमारे सामने आए। इंकशाफात से भरपूर चौंका देने वाले हकाइक जानने के लिए देखिए हमारी आज की वीडियो पूरी गहराई से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके लिए ढेर सारी दुआओं के साथ मैं हूँ आसमा सरवर, मोटिवेशनल टीचर, and you are watching your own channel with the name is Explore and Motivate Your Talent। इस चैनल का मेन पर्पस आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सलूशन निकालना है। सो डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल विद द फर्स्ट बेल आइकन। देर ना करते हुए हम अपने आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं। पैलेस्टाइन एंड इसराइल, इंकशाफात से भरपूर चौंका देने वाले हकाइक। वेरी वेलकम। दरअसल बात यह है कि इसराइल मस्जिद अक्सा को गिरा के वहाँ अपना 3rd टेम्पल तामीर करने के लिए जवाज़ पैदा कर रहे हैं, जहाँ वो ताबूत सकीना रख के अपनी इबादत खुल के कर सकें और अपने मसीहा के आने का इंतज़ार करें। ये ताबूत सकीना क्या है? अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, हम इसके बारे में एक अलग वीडियो बनाएंगे। मुसलमानों की ईद उल फितर से पहले जंग की इंतहाई शदीद सूरत हाल पैदा करके इंतहाई जुल्म सितम किया गया। मुसलमानों के जज्बात मजरूह किए गए। निहत्ते मुसलमानों को गोलियों और बारूद से छलनी किया गया। मस्जिद अक्सा पर फायर दागे गए। फ़लस्तीनियों को उनके घरों से बेदखल किया जा रहा है। पूरी दुनिया में इसराइल के इन इक़दामात के खिलाफ मुज़ाहरे हो रहे हैं। इंसानी हकूक़ की तंजीमें सरापा एहतजाज हैं। सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो चुकी है। गज़ा स्ट्राइप से हमास की तरफ से जवाबी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। इसराइल का भी भारी जानी और माली नुकसान हो रहा है। गज़ा इसराइल और मिस्र के दरमियान में है। इसका ज़्यादातर हिस्सा इसराइल के साथ मुंसलिक है, जबकि मिस्र के साथ थोड़ा हिस्सा है। ये सारी जंग एक मुकद्दस सरजमीन के लिए है, जिसकी अपनी एक पूरी कहानी है, और ये कहानी शुरू होती है सल्तनत उस्मानिया से। जी हाँ, इस ग्रेट ऑटोमन एम्पायर का कमोबेश 14वीं सदी में आगाज हुआ, जो पूरे मिडल ईस्ट में फैल चुका, जबकि 19वीं सदी के ख़त्म होने तक ये एम्पायर कमज़ोर हो चुका था। इस सल्तनत उस्मानिया में ही फ़लस्तीन शामिल था, और यहीं से आगाज होता है अरब और इसराइल के कॉन्फ्लिक्ट का। 19वीं सदी में जब यूरोप में नेशनलिज्म का आगाज हुआ तो यही नेशनलिज्म यहूदियों में भी आई। तो थियोडोर हर्जल नामी यहूदी ने जेविश नेशनलिज्म के बारे में काफी कुछ लिखा। इस यहूदी का ज़ायनिज्म के आगाज में बड़ा हाथ रहा। सवाल ये है कि व्हाट इज ज़ायनिज्म? ज़ायनिज़्म उस तहरीक का नाम है जिसमें यहूदी फिर से इसराइल जाना चाहते हैं, यानी उस मुकद्दस सरजमीन में जहां से जेविश मजहब का आगाज हुआ था, और तकरीबन 3000 साल पहले यहूदी वहां पे रहते थे।
یہودی اس جگہ سے کیسے نکلے، اس مذہب کا آغاز کیسے ہوا، یہ ایک الگ کہانی ہے۔ اگر آپ اس کے بارے میں بھی جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں لکھیں، ہم لازماً اس کے بارے میں ایک الگ ویڈیو بنائیں گے۔ وہاں جانے کی ایک اور وجہ بھی تھی، کیونکہ 19ویں صدی میں پورا یورپ یہودیوں کے خلاف تھا اور ان کے مذہب کو بین کر دیا گیا۔ 1890 کے آس پاس یہودیوں میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ وہ دوبارہ اپنی مقدس سرزمین کی طرف لوٹیں اور وہ وہاں عصر نو آباد ہوں اور ان کا الگ وطن ہو۔ اس وقت یہ مائیگریشن بہت تھوڑے سکیل پہ شروع، ناٹ ویری لارج سکیل، لیکن ورلڈ وار 1 کے آنے تک یہ مائیگریشن بہت بڑھ گئی۔ اس کی بہت بڑی وجہ تھی بیلفور ڈکلیریشن۔ یہ ڈکلیریشن 1917 میں UK کی طرف سے ہوئی۔ اس ڈکلیریشن کو اسرائیل اور فلسطین کے جھگڑے کی جڑ سمجھا جاتا ہے۔ The question is, what is this Balfour Declaration؟ 1917 میں ورلڈ وار 1 کے دوران جب سلطنت عثمانیہ ہارنے کے قریب تھی تو سر آرتھر نے، جو کہ اس وقت برٹش فارن منسٹر تھے، انہوں نے ایک معاہدہ کیا کہ جنگ ختم ہونے کے بعد برٹش فلسطین میں یہودیوں کو رہنے کی جگہ دیں گے۔ دوسری طرف انہوں نے بڑی ہوشیاری سے ایک اور چال چلی اور ایک خفیہ معاہدہ سیکیس پائکاٹ کے نام سے فرانس اور رشیا کے ساتھ کیا، جس میں انہوں نے یہ طے کیا کہ جنگ ختم ہونے کے بعد کون سا ملک کون سے حصے پہ قبضہ کرے گا۔ اس ایگریمنٹ کے مطابق فلسطین کا علاقہ UK کے پاس رہے گا، جبکہ شام اور جارڈن کا علاقہ فرانس کو دے دیا جائے گا۔ پورے مڈل ایسٹ کو الگ الگ حصوں میں بانٹ دیا گیا۔ ترکی کا کچھ علاقہ بھی رشیا کو دے دیا گیا۔ ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے اس چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں اور ہٹ دا فرسٹ بیل آئیکن فار نیو نوٹیفیکیشنز۔ جبکہ فلسطین کا علاقہ UK کے پاس رہا۔ اس طرح انہوں نے ڈبل کراس کیا۔ ایک طرف تو یہودیوں کو کہا کہ فلسطین ان کو دیا جائے گا، جبکہ دوسری طرف فلسطین انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا، اور تیسری طرف انہوں نے عرب سے پرومس کیا کہ فلسطین عربوں کو دے دیا جائے گا۔ عربوں کے ساتھ انہوں نے یہ پرومس اس لیے کیا کیونکہ عرب اوٹومن امپائر کے خلاف تھے اور اسی چیز کا فائدہ انہوں نے اٹھایا تاکہ عرب عثمانیہ خلافت کے خلاف بغاوت کر دیں اور ورلڈ وار 1 میں عرب برطانیہ کا ساتھ دیں۔ ورلڈ وار ختم ہونے کے بعد فلسطین میں یہودیوں کی مائیگریشن بہت بڑھ گئی اور اس وقت یہودیوں کی آبادی، جو کہ اوٹومن امپائر میں صرف 3% تھی، فلسطین میں صرف 30 سالوں میں بڑھ کے 30% ہو گئی۔ اس وقت فلسطین میں برٹش ایڈمنسٹریشن تھی۔ یہودیوں نے فلسطین آنے کے بعد عرب لوگوں سے زمین خریدنی شروع کر دی اور وہاں کے لوکل لوگ جو وہاں کھیتی باڑی وغیرہ کرتے تھے ان کو وہاں سے بے دخل کر دیا۔ 1936 میں وہاں کے لوکل عربوں نے برٹش کے خلاف بغاوت کر دی۔ برٹش حکومت نے یہودیوں کے ساتھ مل کے اس بغاوت کو دبا تو دیا، لیکن انہیں یہ لگا کہ عربوں کو تھوڑا کول ڈاؤن کرنا چاہیے، اس لیے انہوں نے یہودیوں کی آبادکاری پہ تھوڑی بہت ریسٹرکشنز لگانی شروع کر دی، جیسے یہودی اس سال صرف لمٹ تعداد میں ہی فلسطین آ سکتے تھے۔ ایسا انہوں نے عربوں کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے کیا، لیکن اس طرح کی پابندیوں سے یہودی لوگ برطانیہ کے خلاف ہو گئے اور ان پر چھپ چھپ کے گوریلا وار کی طرح حملے کرنے لگے، بٹ یہ جھڑپیں زیادہ بڑی نہیں ہوتی تھیں۔ اس کے بعد 1939 میں ورلڈ وار 2 سٹارٹ ہو گئی، جس کے دوران یورپ میں ہولوکاسٹ کا آغاز ہوا۔ ہولوکاسٹ کا کیا مطلب ہے اور اس کے بعد کیا ہوا، یہ سٹوری جاننے کے لیے آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا ہماری نیکسٹ ویڈیو کا۔ آج کی ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازماً کیجیے گا۔ بہت جلد حاضر ہوں گے اس ویڈیو کے پارٹ 2 کے ساتھ، تب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیں۔